हमें ज्वाइन किया है सबीहा शाहीन। आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, यूथ के हवाले से आपकी बड़ी खिदमत हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। तो सबीहा, जैसा कि हमारा आज का टॉपिक जो है वो तालीम और तरबियत का है। तालीम के बारे में हमने काफ़ी डिटेल डिस्कशन की। हमें जो कमी महसूस हुई वो तरबियत के हवाले से थी, और तरबियत का जो बेहतरीन ज़रिया है वो वालिदैन हैं। आप क्या समझती हैं कि आजकल के बच्चों की कैसी तरबियत हो रही है? ये जो जनरेशन Z है, अल्फ़ा और अब बीटा आ चुके हैं, ये तो टेक्नोलॉजी को अपने माँ बाप समझते हैं, क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है बहुत अहम मौजू है। मैं थोड़ी सी तालीम के हवाले से भी बात करना चाहूँगी, अगर आप इजाज़त दें। जी ज़रूर। हम एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जहाँ पे 22.8 मिलियन यानी कि 2 करोड़ 28 लाख बच्चे जिनको स्कूलों में होना चाहिए वो स्कूलों से बाहर हैं, और ये उम्र है 5 साल से लेकर 16 साल तक। तो पहली बात तो ये है कि अगर 24 करोड़ की आबादी में 2.5 करोड़ बच्चा जो है वो स्कूलों से बाहर बैठा है तो तालीम तो नहीं मिल रही ना। जी जी। अच्छा, उसके बाद ये है कि वो जो बच्चे बाहर बैठे हुए हैं उनमें से 34 लाख बच्चे बहुत छोटी उम्र में मजदूरियां कर रहे हैं, और वो मजदूरियां ज़ाहिर फार्मिंग भी है, वो मजदूरियां वर्कशॉपों में भी काम कर रहे हैं, वो जो है वो होटलों के अंदर भी छोटे हैं, और उनमें 70% लड़के हैं, 30% लड़कियां हैं। हमारे यहाँ पे बहुत बड़े बड़े इलाकों में आप जाके देखें, 12 साल 13 साल की बच्ची जो है वो अपने घर से दूर तनहा किसी के घर में काम कर रही है। अच्छा, अब एक ऐसा मुल्क और एक ऐसा माशरा जिसके अंदर गुर्बत का ये आलम है कि आप अपने बच्चे जो हैं वो पैदा होने के बाद 5-6 साल के बाद दूसरे के घरों में छोड़ आते हैं या वर्कशॉपों पे छोड़ आते हैं। उन बेचारों को ना तालीम मिलती है ना तरबियत मिलती है, ठीक है ना। वो तो एक ऐसे खौफनाक हालात का शिकार हो जाते हैं। तो मेरी नज़र में तो वो भी एक बड़ा अहम मौजू है। जब हम तालीम की बात करते हैं, हम मगरब की मिसाल देते हैं, फिर हम और मज़हब की भी ज़ाहिर बात करते हैं, जो कि बड़ी अहम बात है। लेकिन मेरा ख्याल है ये जो हमारे हक़ाइक़ हैं हमारे इर्द गिर्द, हमें इनको भी देखने की ज़रूरत है। उसके बाद हमारे बच्चे जो हैं वो PWD, जिनको हम कहते हैं पर्सन विद डिसेबिलिटी या डिफरेंट एबिलिटी, हमारे साथ वो भी हैं। उनकी भी तरबियत या तालीम जो है बहुत बुरी तरह से इग्नोर होती है। ये एक मैंने आपको बारीक सा खाका, छोटा सा खाका दिया है तालीम का। अच्छा, उसके बाद जिन बच्चों को तालीम मिल रही है स्कूलों में, हम जिनको भेज रहे हैं, बदकिस्मती से वो तालीम जो है, हो सकता है थोड़ी लिटरेसी हमें मिल रही है, हमें लिखना पढ़ना सिखाया जा रहा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर हम बात करें कि हम वहाँ से पता नहीं क्या सीख के निकलते हैं, तो मैं एक पब्लिक स्कूल से आई हुई हूँ, और देखें अभी हमारे पास तालीम के भी आगे से हम कहीं जो अमीर लोग हैं वो तालीम ख़रीद लेते हैं, जो गरीब लोग हैं वो पब्लिक स्कूलों में जाते हैं, और पब्लिक स्कूलों के अंदर जो है वो बहुत बुरे हालात हैं। शायद आज से 30 साल पहले हालात इस तरह के थे कि कुछ लोग सीख के कुछ ना कुछ निकल आते थे, और अब वो भी बहुत। अब एक पब्लिक स्कूल का बच्चा जो है उसने जब प्राइवेट स्कूल के बच्चे को कम्पीट करना है तो वो एक नामुमकिन नज़र आता है। अच्छा, अब ये तालीम के अंदर जो हमारे 4-5 निज़ाम हैं तालीम के, और लेयर्स हैं और स्टेप्स हैं, अब उसमें भी हम मेरा एक सवाल जो अगला होगा कि हम किन बच्चों की बात कर रहे हैं। क्योंकि देखें, मैं एक यूथ के साथ काम करती हूँ तो हम बहुत बारीकी में चीज़ों को देखते हैं। मिसाल के तौर पे एक जो 5 साल से लेके 9 साल का बच्चा है वो एक कोहोर्ट है, उसके लिए बिल्कुल ज़रूरियात अलग है। 10 साल से लेके 14 साल के बच्चे की ज़रूरियात बिल्कुल और है, 14 से 19 साल के बच्चे की ज़रूरियात बिल्कुल और है। ये हम बात कर रहे हैं बच्चों की। अगर हम यूथ को शामिल करेंगे, यूथ 15 साल से शुरू होगी, 29 साल तक जाएगी, और उसके भी 5-5 साल के कोहोर्ट बने हुए हैं। हर एज कोहोर्ट जो है, एज ब्रैकेट जो है, उन बच्चों की तालीम में भी ज़रूरत फ़र्क होती है, तरबियत में भी ज़रूरत फ़र्क होती है। उसके बाद हम आ जाएंगे एक और लेयर की तरफ। हमारे, जैसे मैंने पहले कहा कि हमारे पास एक पूरा क्लास सिस्टम है, हमारे पास पूरा एक माशरती निज़ाम के अंदर है। स्पेसिफिकली तरबियत की हम बात करते हैं बच्चों की। जी, अब आपने जेन ज़ी की बात की थी, और आपने कहा जेन ज़ी ज़ाहिर है एक बड़ा कॉमन एक जॉर्गन है जेन ज़ी। देखिए, मैं यूथ के साथ काम करती हूँ, मैं जेन ज़ी को बहुत डिफेंड करती हूँ। सही, मैं बहुत ऑनेस्ट हूँ, मैं बहुत डिफेंड करती हूँ। हमें जेन ज़ी बहुत, हमें लगता है कि वो बहुत इंडिविजुअलिस्टिक हैं, पहली बात है। दूसरी बात, हमें लगता है कि वो बड़े सेल्फिश हैं। फिर हमें लगता है कि वो जो है बड़ों को जवाब देते हैं। हमें लगता है कि वो टेक्नोलॉजी की पैदावार है। हमें लगता है कि वो उनकी जो पैरामीटर्स हैं वो थोड़े इस तरह के हैं कि वो अपने लिए शायद कुछ और सोचते हैं। अपनी जगह वो ऑनेस्ट हैं। हाँ, मैं इसी तरफ आने वाली थी। लेकिन एक बात है कि वो ऑनेस्ट हैं, वो जो महसूस करते हैं, जो देखते हैं, वो
کہتے ہیں. اچھا اب اگر اس کو ہم سمجھتے ہیں بد تہذیبی یا بدتمیزی تو دیکھیں میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتی. ہمیں ایز معاشرہ, میں اس طرح کی بات کرنا نہیں چاہتی لیکن چونکہ یہ ہمارے ہاں ہوتی ہے, ہم ایز معاشرہ بڑے منافق لوگ ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو نظر آئے وہ اچھا نظر آنا چاہیے, لیکن پیچھے بیک میں جو ہو رہا ہے وہ ہوتا رہے, پتہ نہیں چلنا چاہیے. صحیح. اچھا اب اگر ایک جنریشن آئی ہے جو محسوس کرتی ہے, جو دیکھتی ہے, جو سمجھتی ہے, وہ کہہ دیتی ہے, تو ہم سب کو لگتا ہے کہ یہ ایک عجیب سا ہمارے معاشرے کے اندر ایک انقلاب بھی تو آ گیا نا کہ بھئی اچھا. سوال یہی ہے کہ پھر ایسے بچوں کی تربیت کیسے کی جائے کہ جو آنیسٹلی, اب جو پیرامیٹرز بتائے سبیہ صاحبہ نے کہ وہ ان میں موجود ہیں اور وہ اپنی جگہ پر آنیسٹ ہیں, ایسے میں والدین پر کیا ذمہ داری آتی ہے کہ وہ ان کو ویسے آداب سکھائیں؟ والدین ٹھیک ہو جائیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ والدین ٹھیک ہو جائیں. سوال جہاں پیدا ہوتا ہے وہ عقل ہوگی تو سوال پیدا ہوگا. جی. بچے میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوگی تو وہ سوال کرے گا. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم غلام رہے ہیں, بچوں کو بھی غلام بنانا چاہتے ہیں. جو بچہ سوال کرتا ہے نا گھر میں, اس کو چومیں, اس کو پیار کریں, وہ لیڈر ہے. ہم دبانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ لیڈر ہے, اس کی تربیت بہتر انداز میں کریں. ان بچوں کو دیکھ کے بڑے ٹھیک ہو جائیں, اللہ کرے ان بچوں کو دیکھ کے بڑے ٹھیک ہو جائیں. ٹھیک ہے, اگر اس کی, اور میرا نہیں خیال کہ بچہ بد تہذیبی سے سوال کرتا ہے. اگر میں اس کو کہتا ہوں کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ الذین ينفقون فی السراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین, اور میں خود اس پہ غصہ کروں اور وہ مجھے آگے سے بچہ کہے کہ خود تو مجھے بتاتے ہیں اللہ نے قرآن میں کہا ہے عفو درگزر سے کام لیں. غصہ آئے تو پی جائیں, تو پھر میرے ساتھ کیا سلوک روا رکھ رہے ہیں؟ تو میں اس کو بد تہذیبی تو نہیں کہوں گا, میں تو اس کو خدا کی رحمت کہوں گا کہ اللہ کی رحمت ہے وہ مجھے واپس لے آئے شیطان کے راستے پر چلنے سے. تو تربیت بچوں کی نہیں, بڑوں کی ضرورت ہے. بڑے جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے کام ٹھیک نہیں ہونا. جو مرضی کر لیں, وہ بچے تو بڑے ہو رہے ہیں, وہ جو ابھی وہ ٹھیک ہیں, لیکن جیسے جیسے وہ بڑے ہوتے جائیں گے وہ ہمارے جیسے بدبخت ہو جائیں گے, جن کو نہ فرق پڑے گا کہ ان کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. پورے قرآن میں آپ مجھے بتائیں, پورے اسلام میں سب تھوڑی سی امید رکھیں. مجھے لگ رہا ہے یہ جو اگلی جنریشن ہے نا, یہ شاید ہمارے جیسی نہ ہو, تھوڑا سا اللہ کرے, مجھے یہ لگتا ہے اللہ کرے. لیکن خربوزے کو دیکھ کے نا خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. آپ نے صحیح کہا, بڑی بہت اہم بات کی آپ نے جو پیرنٹس والی کی ہے نا, یہ میرے بڑے دل کے قریب ہے کہ والدین کو. لیکن دیکھیں اب ہم والدین کو بھی شاید اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے, کیونکہ ہم نے جو صدیوں سے دیکھا ہمارے والدین نے کیا ہم وہ کر رہے ہیں, جو ہمارے والدین کے والدین نے کیا وہ. سبیہ صاحبہ, آج کل کی جنریشن پر یہ قسم کا انہیں مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے کہ یہ سنتے ہیں نہیں ہیں, سننے کو تیار نہیں ہے. تو یہ بات والدین پر بھی آتی ہے کہ والدین بھی تو سنیں نا, یہ سمجھیں نا. ایک بات ہے جی, قرآن میں الحمد سے والناس تک کسی جگہ پر بتا دیں علماء تشریف فرما ہیں کہ مال و دولت جمع کرنے کا حکم ہے؟ نہیں ہے. کیوں علماء؟ جی نہیں. کیوں ڈاکٹر صاحب؟ قرآن کہتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, تم نے قبروں کا منہ دیکھ لیا, ہلاکت ہے. ہم بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ جمع کرنا. بچوں کو تقسیم کرنا سکھائیں. تقسیم اللہ کی صفت ہے. جب جو آپ کے پاس ہوگا آپ تقسیم کریں گے, اس سے زیادہ تعداد میں آپ کے پاس آئے گا. آپ بدتمیزی آپ کے پاس ہے, وہ تقسیم کریں گے تو وہ پھیلتی چلے جائے گی. آپ نہ اہل ہیں, نہ اہل لوگوں کو پروموٹ کریں گے, وہ نہ اہل لوگ پھیلتے چلے جائیں گے. اگر آپ کے پاس علم ہے, آپ کے پاس عمل ہے, اگر آپ وہ تقسیم کریں گے وہ پھیلتا چلا جائے گا. تو تربیت کی بڑوں کو ضرورت ہے, اپنی اساس کے اوپر, بنیاد کے اوپر آئیں. حافظ صاحب, المیہ یہ ہے کہ چلیں آپ جیسا کہ فرما رہے ہیں ایسے 2 ہوں گے 10 ہوں گے, لیکن جب ایسے بچے اپنے والدین کو کہتے ہیں نا کہ آپ یہ ہمیں بتائیں, کیوں نہیں بتاتے, کیوں نہیں آپ تربیت میں شامل کرتے, یہ کوشچن بھی کرتی ہے آج کی جنریشن. تو والدین کہتے ہیں سانو بوتا پتا ہے تینوں نہیں پتا. نہیں کریں نا, میں نے کہا ہے کہ جو بچہ گھر میں سوال کرتا ہے اس سے زیادہ پیار کریں, اس کا زیادہ خیال رکھیں. اس کا دماغ چل رہا ہے, آپ کا نہیں چل رہا نا. تو اگر کم سنی میں, کم عمری میں, 8 9 10 سال کی عمر میں اس کا دماغ چل رہا ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں, فوری طور پر سجدہ شکر ادا کریں. دیکھیں آپ ایک بات کو بھول رہے ہیں, آپ کی بات سے میں 200% اتفاق کر رہی ہوں, لیکن دیکھیں ہم ایک بات بھول رہے ہیں. جو ہوتی ہے نا ایک چیز جو صدیوں سے چلی آ رہی ہو, اس کو جب چیلنج کیا جاتا ہے نا تو تکلیف دہ ہوتا ہے. میں خود اس کے حق میں ہوں, بہت بڑی ایڈوکیٹ ہوں ان بچوں کی, لیکن میں والدین کا جو پرسپیکٹیو ہے اس کو بھی سمجھ سکتی ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں والدین نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کا بچہ اگر آپ کو جواب دیتا ہے, آپ صحیح ہیں یا غلط ہے, دیکھیں ہم سکھاتے رہے ہیں, بڑا سب یہ سکھاتے رہے ہیں کہ والدین کو جواب نہیں دینا.
اور پھر خاص طور پہ پبلکلی. اب ہوتا کیا ہے, اگر 1-4 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں ایک بچہ اپنے ماں باپ کو جواب دے دیتا ہے, وہ صحیح بات بھی کرتا ہے. جو 6 بیٹھے ہوتے ہیں نا, وہ بچے کو بھی جج کرتے ہیں, وہ اس ماں باپ کو بھی جج کرتے ہیں. ماں باپ کو کہتے ہیں ہائے کی تربیت کیتی ہے, اور بچے کو کہتے ہیں کتنا بدتمیز ہے. پھر والدین کو تکلیف ہوتی ہے جب ان کے بچے کو 4 اور لوگ ڈسکس کرتے ہیں اور جج کرتے ہیں. دیکھیں یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم اس کو ایک شو میں بیٹھ کے ہم ڈسکس ضرور کریں, لیکن ہمیں ساتھ سولوشنز بھی دینے چاہیے. یہ سولوشن ہے. جی سولوشن یہ کہتا ہے, قرآن یہ کہتا ہے کہ وبالوالدین احسانا. اللہ نے قرآن میں فرمایا یہ اگر کسی کو برا لگتا ہے تو سو واٹ لگے, کیا فرق پڑتا ہے. مطلب میں اگر کوئی غلط درست کام کر رہا ہوں, مجھے پتہ ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق کر رہا ہوں, مجھے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, اور ہر اس جگہ پر جہاں پر اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم فرمایا نا, اس سے پہلے اللہ اپنی عبادت کی بات کی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. بچوں کو یہ بتائیں کہ والدین کے اوپر احسان اور نیک سلوک کا حکم اللہ نے کس کس جگہ پر بیان فرمایا ہے. جب اللہ نے یہ کہا کہ الہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے, عبادت صرف اللہ کی ہے, اس کے ساتھ ہی اللہ نے ذکر فرمایا ہے کہ والدین کے ساتھ نیک سلوک کریں اور حسن سلوک کریں.